أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين ديئر ويورز السلام عليكم آج اب ہمارا سفر تیار ہے انشاءاللہ اللہ کی مرضی سے اور اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے ہمیں پاکستان پہنچائے تو اب ہماری جرنی جو ہے جرمنی سے فرینکفرٹ کی شروع ہو گئی ہے یہ دیکھیے میں نے سامان جو ہے وہ پیک اور بلکہ اب بس گاڑی میں رکھنا ہے اور نکلنا ہے نماز پڑھ لی ہے اور دعا کیجیے گا کہ ہمارا سفر بحفاظت اور آسانی سے گزرے جی اور اب ہم بوخم سے پہلے فرینکفرٹ فرینکفرٹ سے ابوظہبی ابوظہبی سے ہم جائیں گے سیدھا لاہور پاکستان تو اس وقت ٹائم دیکھ لیجیے تقریباً 5:20 ہو گئے ہیں اور 5:45 پہ ہم یہاں سے گھر سے نکلیں گے اور ان اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا سفر بخیر و عافیت گزرے یہ سامان سارا پیک ہے تو رستے میں بتاتے چلیں گے آپ کو گاہے بگاہے آپ کو ہم اپنی جرنی سے مطلع کرتے رہیں گے اچھا جی السلام علیکم یہ اب ہم بوخم بن اوف پہ ہیں کھڑے ہوئے اپنی ٹرین کا انتظار کرتے ہوئے جیسے ہی ٹرین آئے گی ہم اس میں بیٹھ کے اور فرینکفرٹ کی جانب چل پڑیں گے یہ دیکھیے انتظار ہو رہا ہے انتظار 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 کی گھڑیاں لمبی ہو جاتی ہیں تو چلیے ملتے ہیں ٹرین میں ملیں گے انشاءاللہ جی السلام علیکم پھر آپ کے سامنے حاضر ہیں یہ ٹرین ہے جس میں اب ہم فرینکفرٹ کے لیے جا رہے ہیں اور ٹرین ذرا اوکے یہ ٹرین ہے اور دعا کیجیے ہمارا سفر جو ہے حفاظت کے ساتھ ہو ہر ایک انسان کے لیے سفر کے لیے ہماری دعا ہے کہ ان جو بھی جرنی میں جا رہے ہیں ان سب کا سفر اللہ تعالیٰ ہر آفت سے محفوظ رکھے ہم نے کہا آپ کو تھوڑے سے باہر کے بھی نظارے کرا دیں تو بارش ہلکی ہلکی سی لگی ہوئی ہے اور یہ سائڈ مناظر ہیں اس سے بھی لطف اندوز ہوں آپ سب جی السلام علیکم ہم نے اب پیکج جو ہے سارے دے دیے اور اب ہم جو ہے بورڈنگ کارڈ ہمیں مل گیا ہے بزنس کلاس بورڈنگ کارڈ تو اب ہم جا رہے ہیں کہ امیگریشن کراس کریں گے اس کے بعد ویٹنگ سیکیورٹی کراس کریں گے امیگریشن ہاں جی سیکیورٹی کراس کریں گے بھائی ٹھیک ہے جی اور انشاءاللہ سیکیورٹی کراس کرنے کے بعد ہم آپ سے پھر ملتے ہیں فرینکفرٹ ایئرپورٹ ہے اور یہ ہماری بزنس کلاس ٹکٹس ہیں چلیں
जी अब हमने बोर्डिंग भी कर ली, पास कंट्रोल भी हो गया, पासपोर्ट कंट्रोल करते हैं, उसके बाद अब हम जा रहे हैं जहाज़ की तरफ। Family first. अब हमने C-13 पे जाना मानी, तो आपको मैं बता दूँ। तो अब हम जहाज का इंतजार कर रहे हैं यहाँ पे बैठे, इंशाल्लाह थोड़ी देर में बोर्डिंग जो है वो खुल जाएगी। Schön. Vielen Dank. Sie müssen nur mit dem Treppenhaus nach unten. Also hier um die Ecke mit der Treppe nach unten. Okay. Dankeschön. We have to go by that. Treppen nach unten. Okay. अब हम जहाज में बैठने के लिए जा रहे हैं।